بلی تھیلے سے باہر آ گئی، محسن داور دل کی بات زبان پر لے آئے۔ پاکستانی فوج وزیرستان سے چلی جائے، محسن داور کا انٹرنیشنل میڈیا کو انٹرویو۔ محسن داور کالعدم ٹی ٹی پی اور دہشت گردوں کے مطالبے دہرانے لگے۔ کیا کالعدم ٹی ٹی پی اور محسن داور کا آپس میں گٹھ جوڑ ہے؟ کیا محسن داور پھر وزیرستان کو دہشت گردوں کی پناہ گاہ بنانا چاہتے ہیں؟ محسن داور خرکبر چیک پوسٹ پر حملے کے بعد سے روپوش ہے۔ بلاول کی نیب میں پیشی، آباد کا ایوب چوک میدان جنگ بن گیا۔ پابندی کے باوجود جیالوں کی نیب جانے کی کوشش، پیپلز پارٹی کارکنوں کی پولیس اہلکاروں سے ہاتھا پائی، پولیس نے 40 جیالوں کو گرفتار کر لیا۔ دھاوا بولنے والے کارکنوں پر اہلکاروں کا لاٹھی چارج، کارکنوں کو متشر کرنے کے لیے واٹر کینن کا بھی استعمال، آئی جی اسلام آباد کا بھی گرفتار کارکنوں کے خلاف مقدمات درج کرنے کا حکم۔ پیپلز پارٹی کے لوگ دوغلے ہیں، عدالتوں پر حملے کراتے ہیں۔ سینیٹر فیصل جاوید کا کہنا ہے کہ کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ حالات خراب کرنے کی کوشش کی گئی تو قانون حرکت میں آئے گا۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا محور صرف این آر او ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں احتساب میں خود رکاوٹ بنیں گے، نہ کسی کو بننے دیں گے۔ ملاقات میں آئینی، قانونی اور سیاسی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ عوامی مفادات کا تحفظ حکومت کی اولین ترجیح ہے، امید ہے چند ماہ میں اقتصادی اور معاشی چیلنجز پر قابو پا لیں گے۔ محسن داور علی وزیر کی کمان میں مسلح گروہ نے چوکی پر حملہ کیا، خرکمر چیک پوسٹ پر حملے کے متعلق بڑا سچ سامنے آ گیا۔ سچائی کی گواہی خود محسن داور کے ساتھی نے دے دی۔ محسن داور مسلح تھا، گارڈ ہمراہ تھا، ساتھی ڈاکٹر عالم کا اعتراف۔ ویڈیو میں محسن داور نے دو بیریئر زبردستی پار کرنے کا اعتراف کیا۔ علی وزیر کی بھی فوج پر حملے پر اکسانے کی ویڈیو سامنے آ چکی۔ محکمہ داخلہ اور قبائلی امور خیبر پختونخوا کا امن و امان کے حوالے سے اجلاس، شمالی وزیرستان واقعے کے بعد امن و امان کی صورتحال پر غور۔ فیصلے کے مطابق شمالی وزیرستان میں ہر صورت امن برقرار رکھا جائے گا، کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اٹک میں کامرہ روڈ سٹی سکول کے قریب ٹریکٹر ٹرالی کی رکشہ اور موٹر سائیکل کو ٹکر، ایک خاتون جاں بحق، تین بچوں سمیت 8 افراد زخمی۔ ریسکیو عملے نے جاں بحق خاتون اور زخمیوں کو ڈی ایچ کیو ہسپتال اٹک منتقل کر دیا۔ دریا خان میں عید الفطر قریب آتے ہی بازاروں میں چوڑی سٹال، گارمنٹس، شو سٹور، جنرل سٹورز پر خواتین کا رش۔ سیکیورٹی کے انتہائی ناقص انتظامات، کسی بھی وقت کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آ سکتا ہے۔ مزید موٹر سائیکلوں کے داخلے کی وجہ سے مین بازاروں میں خریداروں کو مشکلات کا سامنا۔ محکمہ صحت اٹک کے زیر اہتمام ہیپاٹائٹس اور ایڈز کی آگاہی کے حوالے سے ٹریننگ سیشن کا انعقاد۔ ٹریننگ سیشن میں پرائیویٹ ہسپتالوں کے لیبارٹری سٹاف نے شرکت کی۔ ڈپٹی ٹیچر اٹک ڈاکٹر سی دخت نے لیبارٹری سٹاف کو ہیپاٹائٹس اور بچاؤ اور حفاظتی تدابیر کے حوالے سے خصوصی بریفنگ دی۔ پنڈی گھیب میں فطرانے کی آڑ میں نوسر باز گینگ سرگرم۔ پنڈی گھیب ٹیپ گھر میں دو نوسر باز عورتوں نے گھر والوں کو بے ہوش کر کے لوٹ لیا۔ اطلاع ملتے ہی مقامی سٹی چوکی پولیس بھی موقع پر پہنچ گئی۔
دونوں نو سرباز گدا گروں کو گرفتار کر لیا گیا، مزید تفتیش جاری۔ منڈی بہاؤدین میں نوجوان طالبہ کو قتل کر کے خود کو گولی مار کر خودکشی کر لی۔ پولیس کے مطابق لاشیں پوسٹ مارٹم کے لیے ڈی ایچ کیو اسپتال پہنچا دی گئی۔ خان کے ڈی سی احمد جمیل کا جذبہ خیر سگالی، دو قیدیوں کی رہائی کے لیے سرکار کو اپنی جیب سے 1,35,000 روپے جرمانہ ادا کر دیا اور قیدیوں کو رہا کروا دیا۔ قیدیوں کو گھر روانگی کے لیے بھی 5,000 روپے نقد کیش دیا۔ دو قیدیوں کے حوالے سے کیا ڈی سی صاحب نے ہدایت جاری کی؟ جی، ایسے ہے کہ یہ جو دو قیدی ہمارے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، ڈسٹرکٹ جیل سپرنٹینڈنٹ کی ایک لیٹر آیا تھا ڈی سی صاحب کو کہ ایک کا جرمانہ 1,00,000 روپے ہے، ایک کا جرمانہ 35,000 روپے ہے، اگر وہ جرمانہ پے کر دیا جائے تو ان کو عید سے پہلے یہ رہا ہو جائیں گے، ادر وائز یہ مزید سزا بھگتیں گے۔ تو ڈی سی صاحب نے اپنی پاکٹ سے 1,35,000 روپے کا چیک دیا، آج ہم نے وہ دونوں خزانے میں جمع کروا کے جیل والے کو لیٹر لکھ دیا، تو انہوں نے ان دونوں کو ریلیز کر دیا۔ یہ ڈی صاحب کا شکریہ ادا کرنے آئے تھے تو انہوں نے مزید حکم کیا کہ ان کو 5,000 روپیہ خرچہ بھی دے دو، رستے کا کرایہ نہیں ہوگا ان کے پاس، ہم وہ بھی دے رہے ہیں ابھی ان کو۔ مظفر گڑھ میں پولیس کی بین الاضلاعی ڈکیت گینگ کے خلاف بڑی کارروائی، تھانہ دائرہ دین بنا پولیس نے ڈکیتی اور راہزنی کے درجنوں مقدمات کے ریکارڈ یافتہ بڈھا گینگ کے سرگنا سمیت 3 خطرناک ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.todaynewshd.tv۔ آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں۔